شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي. أمر بالمعروف نیکی کا حکم کرنا. نیکی کیا ہے؟ الدلالة على الخير، خیر اور بھلائی کی دلالت کرنا، لوگوں تک یہ بات پہنچانا، یہ امر بالمعروف ہے. امر بما يوافق الكتاب والسنة، ہر وہ عمل جو کتاب سنت کے موافق ہو اس عمل کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور لوگوں کو سمجھانا، یہ امر بالمعروف ہے. الاشارة الى ما يرضي الله سبحانه وتعالى من اقوال العبد وافعاله، ہر وہ قول و عمل جس سے انسان اللہ کو راضی کر سکتا ہے، اس قول و عمل کا دنیا میں پرچار کرنا امر بالمعروف ہے. الارشاد الی المراشد المنجیہ، ہر وہ راستہ، ہر وہ قول، ہر وہ عمل جس سے نجات کی راہیں آسان ہو جائیں، ان راہوں کا تعین لوگوں کے سامنے کرنا اور ان راہوں پہ چلانے کے لیے لوگوں کو تیار کرنا، پکار لگانا، یہ امر بالمعروف ہے. اسم جامع لكل ما عرف من طاعة الله والتقرب اليه والاحسان الى الناس، ہر وہ قول و عمل جس سے انسان اللہ کے قریب ہو جائے، اللہ کی اطاعت میں آگے نکل جائے، جس سے اللہ کا تقرب نصیب ہو جائے، جس سے انسان لوگوں کے ساتھ احسان اور خیر خواہی کے لیے اور ہمدردی کے لیے تیار ہو جائے، ہر اس قول و عمل کو اختیار کر کے لوگوں تک وہ قول و عمل پہنچانا، یہ امر بالمعروف ہے.